یہ جو भाजपा वाले इनको तो हमारे लोगों की खुशी ही नहीं पसंद है। कभी कहते हैं जी ये जमीन घास चराई की है, कभी कहते हैं ये जंगलात की है, कभी कहते हैं ये खड़ है, कभी कहते हैं ये तो कभी कहते हैं बुलडोजर बाबा है, कभी कहते हैं कोई और है। क्या भाई, जमीनें हमारी, लोग हमारे रहते, आप कौन होते हो? बाहर से आए हुए लोग, तो चंद लोग यहाँ आज इक़्तिदार कर रहे हैं, वो हमारे लोगों को कहेंगे कि ये जमीनें आपकी नहीं है। एक बजरी जो सानू फ्री मिल जाती सी ट्रैक्टर ट्रालियां ते असी लोग आसानी नाल साडे बच्चे काम करदे सी। दी पॉलिसीज दे बारे च जुल्फकार साहब, मीर साहब और अल्ताफ साहब दसणगे, लेकिन मैं एक दो गल्लां तुहानू सुणानियां ने कि अगर साडी पार्टी हुकूमत दे विच आई, अगर तुसी लोगों ने जम्मू कश्मीर अपनी पार्टी ते विश्वास रखिया और साडी हुकूमत बनी, साडी पार्टी के प्रेसिडेंट ने यह फैसला किया कि जे साडी हुकूमत आएगी, असी जम्मू कश्मीर के हर नागरिक नू, हर घर नू, चाहे वो अमीर है चाहे वो गरीब है, उन्होंने हर महीने 500 यूनिट बिजली फ्री दी जाएगी। हर घर नू 500 यूनिट बिजली फ्री दी जाएगी, चाहे वो अमीर है चाहे वो गरीब है। इस दे नाल ही ਜਿਹੜੀ ਬੱਚਿਆਂ ਦੀ ਸ਼ਾਦੀ ਤੇ ਅੱਜ ਤੱਕ 50,000 ਰੁਪਇਆ ਮਿਲਦਾ ਹੈ। ਅਤਾਬ ਬੁਖਾਰੀ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਔਰ ਜੰਮੂ ਕਸ਼ਮੀਰ ਆਪਣੀ ਪਾਰਟੀ ਦਾ ਵਾਅਦਾ ਹੈ, ਅਗਰ ਸਾਨੂੰ ਲੋਕ ਮੌਕਾ ਦੇਣਗੇ ਤੇ ਅਸੀਂ 50,000 ਤੋਂ ਵਧਾ ਕੇ ਉਸ ਗਰੀਬ ਬੱਚੀ ਦੀ ਸ਼ਾਦੀ ਵਾਸਤੇ 1 ਲੱਖ ਰੁਪਇਆ ਦੇਾਂਗੇ, ਉਹ ਵੀ 1 ਮਹੀਨੇ ਦੇ ਅੰਦਰ ਅੰਦਰ। ਇਸੇ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਨਾਲ ਜਿਹੜੀ 올ਡ ਏਜ ਪੈਨਸ਼ਨ, ਵਿਡੋ ਪੈਨਸ਼ਨ, ਹੈਂਡੀਕੈਪ ਪੈਨਸ਼ਨ, अनाथ बच्चों को जो आज 1000 रुपया मिलता है, जम्मू कश्मीर अपनी पार्टी का वादा है, अगर तुसी साडे ते विश्वास करोगे, असी 1000 तो बढ़ा के ये 5000 हर उस गरीब को जी पेंशन मिलेगी। ये जम्मू कश्मीर अपनी पार्टी का वादा है। उनका हल तलाश करने के लिए अगर हमारे पास कोई रास्ता है तो हमें हम ख्याल लोगों को मिलके एक ऐसी जमात खड़ी करनी पड़ेगी जो मरकजी सरकार से बात करनी करे। हम पे बहुत सारी उंगलियां लोग उठाते हैं, लेकिन मैं एक बात कहना चाहूंगा कि मसाइल का हल तो हमें दिल्ली से ही मिलना है। मसाइल का हल हमें पाकिस्तान या चाइना से नहीं लेना, हमें उनसे बात करनी है। और बात करने के लिए हमारे पास अल्ताफ बुखारी से बेहतर कोई आदमी नहीं था। जो लोग आज बड़ी बड़ी बातें करते हैं, मैं ये कहना चाहूंगा कि उन लोगों ने इस रियासत की तबाही की है, उन लोगों ने हमेशा अधूरे काम किए हैं। आपके बीच में कांग्रेस के लोग आएंगे, मैं उनसे पूछना चाहूंगा कि 70 साल तक आपने 370 को एक आर्जी प्रोविजन क्यों रखा? आपने उसको 70 साल में परमानेंट क्यों नहीं किया? आपने 70 साल तो हुकूमत करने को आपको मिले, आपने 70 साल में 35A को हिंदुस्तान के कानून का परमानेंट हिस्सा क्यों नहीं बनाया? आप लोग सिर्फ वोटों की दलाली करते रहे। आपने हमेशा पीछे से वार किया है लोगों को। आज जब इक़्तिदार उनके हाथ से निकल गया, अब हाथ मलते फिरते हैं, कभी इधर और कभी उधर। मैं यही बात कहना चाहूंगा कि जहां तक हमारा ये तल्लक है इसका रियासत का, हमारी रियासत की मुश्किलात का सामना है, हमें मिल के इसकी जद्दोजहद करनी है। हमें अल्ताफ बुखारी के हाथ मजबूत करने हैं ताकि हम अपने मसाइल को हल कर सके, हम अपने मसाइल को ढूंढ सके। बुखारी साहब हमारे दिल लोगों के बहुत दुखी है 370 टूटने के बाद। हमारे लोगों ने रियासतें बनती देखी है, रियासतें टूटती नहीं देखी। लेकिन यहाँ ये अपने आप में एक तारीख है कि जम्मू कश्मीर को जो ब्रिटिश इंडिया में सबसे बड़ी स्टेट होती थी, आज उसको टोटू में बांध के रख दिया। मैं ज्यादा देर आपके और आपके लीडर के दरमियान हायर नहीं होना चाहता, लेकिन मैं आपको ये बात कहना चाहूंगा कि ये लोग जहां एक अपनी जदोजहद कर रहे हैं, अपने हकूक की जदोजहद कर रहे हैं, अपनी पहचान की जदोजहद कर रहे हैं, अपनी आइडेंटिटी की तलाश कर रहे हैं, रियासत की बहाली की बात कर रहे हैं, वहां यहाँ के रियासत के लोगों को
ہر روز جو ہے مسائل کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. یہاں بہت سارے لوگ نارلا, کوچروال, اوٹن, بنگلار, کھوربنی اس علاقے سے لوگ بہت یہاں آئے ہیں. مجھے جانے کا موقع ملتا رہتا ہے, یہ علاقہ میرے ساتھ نیا ہے, لیکن میں جب اس علاقے میں پہلی بار گیا تو میں نے وہاں اس علاقے میں دیکھا سڑکوں کی بری حالت ہے. آج بھی صبح سے لوگ وہاں سے فون کر کے کہتے تھے کیا کر رہے ہو, خودکشی نہ کرو, بیٹھو گھر میں, کیا ضرورت ہے آپ لوگوں کا, خدا نے سب دیا ہے, گھر میں بیٹھو. لیکن ہم لوگوں نے یہ کہا کہ اس وقت لوگوں کو ہماری ضرورت ہے. اگر ہم آج بات نہیں کریں گے کل تواریخ ہمیں پکڑے گی اور کہے گی الطاف بخاری, ذوالفقار, غلام حسن, منجید, کیا آپ لوگ بھی ان بزدلوں میں سے تھے کہ خالی اقتدار کے وقت لوگوں کے پاس جائیں گے؟ جب آج لوگوں کو ضرورت ہے آج ان کی یہ بات نہیں کرو, کھڑے ہوئے. آپ لوگوں نے ہمت دی, وہ نام ہم نے سنے, وہ تانے ہم نے سنے, لیکن کھڑے ہوئے, اور جب کھڑے ہوئے تو آپ کی زمینیں بچائی, آپ کی نوکریاں بچائی. اگر غلط کیا ہمیں آج اس جلسے میں بتاؤ, الطاف بخاری, ذوالفقار صاحب آپ لوگوں نے غلط کیا تو یہ نہیں آپ کو کرنا چاہیے. ہمیں آپ لوگ ہی ہمارا طاقت ہو, ہماری طاقت اور کسی جگہ سے نہیں آتی. میں آپ کو بتاؤں, ہمیں کوئی یہ نہیں ہے کہ کوئی دیں گے. اگر ان کو اپنی جان ہی بچانی ہے کہ ہمیں جیل نہ لے جائے, ہمارے بچوں کو یہ کیسوں میں نہ پھنسائیں, تو وہ آپ کے لیے کیا انصاف کریں گے؟ آپ کو تو وہ چاہیے جن کو یہ ڈر نہ ہو کہ ہمیں جیل لیں گے. کیوں, ہم نے کوئی کیا ہی نہیں, کوئی چوری نہیں کی ہے, ہم نے کون سے گھوٹالے کیے ہیں کہ ہمیں کوئی لے گا؟ ان لوگوں کو تو اگر آپ ووٹ دیں گے بھی, ان کو آپ کے لیے کوئی فرصت نہیں ہوگی, ان کو تو اپنی جان بچانی ہے. اور آپ دیکھتے ہیں دلی میں جو سرکار ہے وہ تو حساب لیتی ہے, وہ تو لیتی ہے حساب. تو کیا پھر کریں گے ہم؟ ان کی پیروی کے لیے ان کو اقتدار میں لائیں یا اپنی پیروی کے لیے اپنی کسی جماعت کو لائیں جو آپ کے مسئلے حل کرے؟ تو میں آپ سب مبارکبادی دینا چاہتا ہوں یہاں کے لوگوں کو جو یہاں اتنے دور دور علاقوں سے آئے ہماری اس جن سبھا میں شامل ہونے کے لیے. یہ لوگوں کی طرف سے ایک کلیئر کٹ میسیج ہے کہ وہ بدلاؤ چاہتے ہیں, اور میں لوگوں کو وعدہ کرتا ہوں کہ ایک بدلاؤ والی سرکار ان کے سامنے آئے گی. اپنی پارٹی کی جو سرکار ہوگی وہ بدلاؤ والی سرکار ہوگی, اور ان کے لیے وہ سب چیزیں کرے گی جن کا ہم آج وعدہ کرتے ہیں. آپ نے سنا ہوگا ہماری تقریروں میں یہ سب چیزیں جو ہم کہتے ہیں ہم وعدہ بند ہے وہ پورا کریں. آج کے سمے میں بے روزگاری جو ہے چرم سیما پر ہے, اور مہنگائی کی بات کریں تو عام آدمی اس کے نیچے دب چکا ہے. کیا کہیں گے آنے والے سمے میں کس طرح اس کا اوپر یہ ایک بڑے قدم؟ دیکھیے, میں بتاؤں گا جہاں تک ان ایمپلائمنٹ کا سوال ہے, ہم بار بار یہی کہتے ہیں جو جتنی بھی سرکاری نوکریاں ہیں یہ ایک سسٹم سے ان کو چاہیے کہ امتحان کنڈکٹ کرے, اور ان بچوں کو ان نوکریوں میں بارڈر بٹالینز ہیں یا آپ کے دوسرے جتنے بھی ایگزامز ہیں ان میں بچوں کو نوکریاں دینی چاہیے. اس کے بعد ہمیں یہ بھی دیکھنا ہے کہ ہم کچھ ایسے اسکیمز لائیں جن سے سیلف امپلائمنٹ لوگ حاصل کر سکیں, کیونکہ سب کو سرکاری نوکریاں ہی نہیں مل سکتی ہے. اور جہاں تک مہنگائی کا سوال ہے, دیکھیے میں بتاؤں گا یہاں شاید ایل جی صاحب تک یہ بات پہنچی نہیں ہے. کیوں؟ ان کو یہ پتہ نہیں ہے کہ یہاں جو راشن انہوں نے بند کرایا وہ کوئی سبسڈائز راشن نہیں تھا, وہ لینڈڈ کاسٹ پہ دیا جا رہا تھا, لیکن ان بیچاروں کو اوپر تک پہنچا کے ملتا تھا. سرکار کی سہولیت اتنی ہی ہوتی تھی, پتہ نہیں ان کو کس نے کہا, انہوں نے بند کر دیا. ان کو چاہیے لوگوں کے لیے یہ چیزیں مہیا پھر کرے, لینڈڈ کاسٹ, کوئی سبسڈی نہ دے دیں. ٹھیک ہے جی, ہمیں پتہ ہے ان کے پاس پیسے نہیں ہوں گے, لیکن لینڈڈ کاسٹ پہ تو پہلے بھی دے رہے تھے, آپ بھی دے دیں. اسی طرح اگر کوآپریٹو موومنٹ پورے ہندوستان میں اس وقت اسٹرینتھن کی جا رہی ہے, روز ہم گृह منتری کو سنتے ہیں کیونکہ وہ کوآپریٹو کے منسٹر بھی ہے کہ ہم تیل, چینی, باقی چیزیں کوآپریٹو سے دے دیں گے, یہاں بھی دے دیں تاکہ لوگوں کو تھوڑا سا تو سستا یہ چیزیں ملیں. بل دن ب دن بڑھتے جا رہے ہیں. ہے کہ جموں کشمیر کے اندر اتنے پروجیکٹ ہونے کے باوجود بھی اس جنتا کو اب لائے بھی باہر پروجیکٹ, بنانے والے بھی باہر کے, لینے والے بھی باہر کے, تبھی تو ہم کہتے ہیں اپنی پارٹی کو ووٹ دو, 500 یونٹ تو فری ملے گا. آنے والے سمے میں اگر
आपकी सरकार बनती है तो जनता को जो जमीनों के हकूक हैं उनको मालिकाना हक देने का आप मालिकाना हक भी हम तो सरकार में ही नहीं आके, हम तो आज भी कहते हैं जहाँ पे भी लोगों के साथ ज़मीनों को लेकर कोई सख्ती की जा रही है, खासकर गरीबों के साथ, वो हमारी पार्टी के किसी भी इकाई से राब्ता करें और हम देखेंगे कि कहीं पे भी इस बुलडोज़र बाबा को चलने नहीं देंगे।